نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ترجمہ سورة بقرة رقو نمبر 5 آیت نمبر 40 يا بني اسرائيل يا حروف ندا ہے calling words ہیں اے بني ابن سے ہے بیٹے کو کہتے ہیں اے بیٹو اسرائیل کے اے اسرائیل کے بیٹو اس کو ترجمے میں اگر آپ صرف بنی اسرائیل بھی کہہ دیں تو بھی غلط نہیں ہے اے بنی اسرائیل کہہ دیں اور ویسے اسرائیل لقب ہے حضرت یعقوب علیہ السلام کا اور اسرائیل کا مطلب ہے اللہ کا بندہ یا بنی اسرائیل اذکروا تم سب کیا کرو فعل امر ہے ذال کاف را کا تم ذکر کرو تم ذکر کرو تم یاد کرو فعل امر ہے جمع مذکر کو نعمتی میری نعمت التی وہ جو انعمتو تاپشتو متقلم کے لیے انعمتو میں نے انعام کی علیکم اوپر تمہارے یہاں پہ کم کی ضمیر مخاطب کون ہے بنی اسرائیل و اور اوفو وفا کرنا پورا کرنا نبھانا to complete اور تم وفا کرو فعل امر ہے تم وفا کرو تم پورے کرو تم نبھاؤ بی عہدی ساتھ عہد میرا اوفی بی عہدی کم اوفی یا کی جگہ فا کی زیر آ رہی ہے میں نبھاؤں گا میں وفا کروں گا میں پورا کروں گا بی عہدی کم ساتھ عہد کم تمہارا و ایا صرف چھوٹی یا کا مطلب متکلم میرا یا مجھ سے اور صرف مجھ سے فرہبونی فا زبر فا کا مطلب ہے پس روحا با کا مطلب ہے ڈرنا راہب کون ہوتا ہے ڈرنے والا عیسائیوں کے اندر راہب پادریوں کو کہتے ہیں یہ راہب کون ہوتے ہیں رہبانیت راہب وہ ہوتے ہیں جو دنیا کی اٹریکٹیو چیزوں کے ڈر سے دنیا کو چھوڑ کے بھاگ جاتے ہیں تارک الدنیا فقیر درویش لوگ عیسائیوں کے راہب کہلاتے ہیں راہبا کا مطلب ڈرنا فرہبونی پس تم ڈرو کس سے مجھ سے اور صرف مجھ سے پس تم ڈرو مجھ سے وآمنو اور ایمان لے آؤ بما ساتھ جو انزلتو نون زا لام تاپشتو متقلم میں کے لیے فعلتو انزلتو ساتھ جو اتارا میں نے مصدق لما معکم یہ بریکٹ کر لیجئے قرآن میں کافی دفعہ آئے گا مطلب بات سمجھ لیجئے میں بار بار نہیں سمجھاؤں مصدقن تصدیق کرنے والا سواد دال کاف سچا ثابت کرنے والا تصدیق کرنے والا لما کا مطلب لامزے لیے واسطے ما جو ما ساتھ کم تمہارے مصدق لما معکم کا مطلب ہے تصدیق کرنے والا واسطے یا لیے جو ساتھ تمہارے یہ قرآن کو کہا جاتا ہے کہ قرآن تورات اور انجیل کی تصدیق کرنے والی آسمانی الہامی کتاب ہے اور ایمان لے آؤ ساتھ جو میں نے نازل کیا
تصدیق کرنے والا واسطے جو ساتھ تمہارے وا اور لا نہیں تکونو تم ہو جاؤ. اولا سب سے پہلے کافر بہی کفر کرنے والے ساتھ اس کے ولا اور نہ تشترو شین را یا میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا یہ صرف نہ خریدنے کے لیے ہے نہ بیچنے کے لیے ہے سودا کرنا اور سودا دونوں کمپوننٹس میں ہوتا ہے یا خریدنا یا بیچنا اور نہ تم سودا کرو فیل نہیں ہے حاضر جمع مذکر کو اور نہ تم سودا کرو بی آیاتی بازر بی ساتھ اور بازر بی کا دوسرا مطلب بدلے میں یا ساتھ آیات اور چھوٹی یا میری اور نہ تم سودا کرو ساتھ میری آیات کا ثمنن قلیلا سامیمنون یا نیا ورڈ ہے سمینا کہتے ہیں عربی زبان میں قیمتی چیز کو سامیمنون قیمت پرائس اجرت معاوضہ سمنن ایک قیمت قلیلن تھوڑی قاف لام لام اور نہ تم سودا کرو ساتھ میری آیات کے ایک یا کوئی قیمت تھوڑی وا اور ایا صرف مجھ سے ایا کا مطلب صرف یا متکلم مجھ سے فتقونی پا کا مطلب پس تقوی کرو ڈرو بچو کس سے نون زیرنی مجھ سے اور صرف مجھ سے پس تم ڈرو مجھ سے پس تم بچو مجھ سے وا اور لا نا تلبسو لامباسین لباسا کا مطلب کسی چیز کو چھپا دینا لباس کیا کرتا ہے جو شخص ملبوس ہوتا ہے اس کا کیا ہوتا ہے سمجھ میں آئی اور نہ تم چھپاؤ نہ تم ڈھانپو نہ تم چھپاؤ نہ تم ڈھانپو الحق کا حق کو بل باطلی ساتھ باطل کے وَتَكْتُمُ الْحَقَّ لابسہ کا مطلب چھپانا بھی ہوتا ہے اور مشتبہ بنانا بھی ہوتا ہے کنفیوزنگ کرنا مشتبہ بنانا خلط ملط کر دینا وَتَكْتُمُ الْحَقَّ اور تم چھپاتے ہو قاف تامیم پیچھے بھی ہم پڑھ چکے ہیں وَتَكْتُمُ الْحَقَّ اور تم چھپاتے ہو وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ اور ہو تم جانتے ہو تم علم رکھتے ہو وَأَقِيمُ الصَّلَاةَ فعل امر ہے تم کیا کرو قامہ اقیمو تم قائم کرو اور تم قائم کرو الصَّلَاةَ نماز کو وَآتُ الزَّكَاةَ حمزہ تایا اور تم دو زکاة وَرْكَعُوا اور تم رکو کرو مَعَرَّاقِين ساتھ رکو کرنے والوں کے یہ سب فعل امر ہیں پیچھے کچھ آ رہے ہیں فعل نہیں اقیمو کیا ہے فعل امر آتو کیا ہے فعل امر وَرْكَعُوا کیا ہے فعل امر تم قائم کرو نماز اور تم ادا کرو تم دو زکاة اور تم رکو کرو ساتھ الراقعین ورکو اور راقعین دونوں کا روٹ ورڈ کیا نظر آ رہا ہے روف قوف این رو قاف این رکو کرنا جھک جانا to bow down اتأمرونا آکا مطلب کیا تأمرونا حمزہ میم را کا مطلب ہوتا ہے حکم دینا تأمرونا تم حکم دیتے ہو کیا تم حکم دیتے ہو الناس لوگوں کو بِلْبِرِّ بَارَوَارَ آگے ایک پوری آیت آئے گی جس کو آیت البر کہا جاتا ہے بر کہتے ہیں نیکی کو نیکی بھلائی
اچھی بات، خیر کی بات. اتامرونا، کیا تم حکم دیتے ہو الناس لوگوں کو، بالبر، ساتھ بھلائی کا، ساتھ نیکی کا، وتنسونا، وا اور تنسونا، تا تو تم کے لیے، واو نون جمع کے لیے ہے، نون سین یا. دہرائے، میں نے آپ کو حروف علت بتائے تھے نا، کون کون سے تھے؟ حمزہ، واو، یا. بسا کا تین میں سے ایک حروف میں سے غائب ہو جائے گا اور یہاں ایک کی جگہ دوسرا آ جائے گا. روٹ ورڈ کیا ہے؟ نون سین یا. یہاں پہ یا کی جگہ کیا آ رہا ہے؟ واو. یہ واو جمع کا ہے، نون سین یہاں پہ ہے، روٹ ورڈ میں سے ایک ورڈ غائب ہو گیا. تنساؤنا، تم بھول جاتے ہو، اردو کا لفظ نسیان، بھول جانا. اور تم بھول جاتے ہو، انفسکم، نفسوں کو، جانوں کو تمہاری. وانتم، اور ہو تم، تتلونا، تالام باؤ، تلاوت کرنا، ایسے پڑھنا کہ مطلب سمجھ میں آتا جائے. تم تلاوت کرتے ہو، تم پڑھتے ہو، الکتاب، کتاب کو. افلا تاکلون، کیا پس نہیں، تاکلونا، تم عقل رکھتے. وستعینو، اور کیا کرو. الف آ رہا ہے، فعل امر ہے، واو الف جمع کو، سین اور تا طلب کرنے کے لیے ہے، اردو کا لفظ اعانت، معاونت، معاون، مدد کرنا. وستعینو، اور تم مدد مانگو، اور تم مدد طلب کرو، تم مدد حاصل کرو، بصبری، ساتھ صبر کے، وصلاتی، اور نماز کے. اور تم مدد حاصل کرو، ساتھ صبر کے اور نماز کے. وا اور انا، ہا، انا بے شک، ہا وہ، ہا کی ضمیر الصلات نماز کی طرف جا رہی ہے. بے شک وہ، لکبیرتن، البتہ، کاف بارہ، بڑی، بھاری، بڑی ہے، مشکل ہے، گرا ہے، بھاری ہے. الا، مگر، یا سوائے، علی الخاشعین، اوپر خشوع کرنے والوں کے. خاشین عین، یا نون جمع کی علامت، خاشین عین، خاش کہیں گے خشوع کرنے والا، خاشعینا، خاشعونا، الذین، وہ لوگ جو، یظنونا، زوادنون نون، گمان کرنا، خود سے خود ایک سوچ، ایک رائے قائم کرنا، گمان ہے. یظنونا، وہ گمان کرتے ہیں، وہ خیال کرتے ہیں، وہ سوچتے ہیں، انہم، کہ بے شک وہ، ملاقو، کیا کرنے والے ہیں، وہ ملاقات کرنے والے ہیں، وہ ملنے والے ہیں، ربہم، ان کے رب سے. وا اور انہم، کہ بے شک وہ، الیہی، الہ طرف، ہی اس کے، کس کے، ان کے رب کے. راجعون، بانون تو جمع کی علامت ہے، روٹ ورڈ نکالیے، را جیم عین، رجوع کا مطلب کیا ہے اردو میں لفظ؟ رجوع، پلٹنا، لوٹنا، ٹو گیٹ بیک، ٹو کم بیک. راجع، راجع کی جمع راجعون. اور بیش کے، بے شک وہ، طرف اس کے، پلٹنے یا لوٹنے والے ہیں. صدق اللہ العظیم. آمین ثم آمین.